بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله دل کی بیماریوں کے تذکرے کا یہ جو سلسلہ جاری ہے اسی سلسلے کا ایک اور ایپیسوڈ ایک اور کھڑی لے کر میں آپ کے درمیان حاضر ہوں۔ آج ہم جو بات کرنے جا رہے ہیں سماج کے اندر پھیلا ہوا انتہائی عام مرض ہے، یہاں تک کہ آپ اس کو وبا عام کہہ سکتے ہیں، آپ اس کو وبا کی صورت اختیار کر گیا مرض کہہ سکتے ہیں۔ اور میں ایک بات آپ کو ابتدا ہی میں بتا دوں کہ لوگ اس مرض کو گناہ کے طور پر جانتے ہیں کہ یہ گناہ ہے، یہ سب جانتے ہیں، لیکن بہت کم لوگ اس حیثیت سے اسے جانتے ہیں کہ یہ گناہ بھی ہے، یہ دل کو لگنے والا ایک مرض بھی ہے، یعنی یہ اپنے آپ میں کمزوری ہے، یہ اپنے آپ میں گناہ ہے، اور یہ گناہ کے علاوہ اور دیگر کئی قسم کے نقصانات سے مجھ کو اور آپ کو دوچار کرے گا۔ اسے ایک مرض کے طور پر پہچاننے والے لوگ بہت کم ہیں۔ میں بات کر رہا ہوں حسد کی۔ حسد دل کو لگنے والا انتہائی خطرناک قسم کا مرض ہے، جسے ہم اور آپ حسد کے نام سے جانتے ہیں، جس کو بہت سارے عام بول چال میں جلن کہتے ہیں، جلن محسوس کرنا، یا کسی کی ترقی دیکھ کر، اچھائی دیکھ کر، خوبی دیکھ کر جلنا، تکلیف محسوس کرنا، الفاظ کوئی بھی کیوں نہ ہو، یہ جو حسد ہے یہ دل کو لگنے والی ایک انتہائی خطرناک بیماری ہے۔ چلیے آج ہم آپ کے سامنے اس حسد کی حقیقت پر سب سے پہلے بات کرتے ہیں، پھر گفتگو کو آگے بڑھا کر اس حسد سے متعلق کئی پہلو آپ کے سامنے ہم لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ حسد ہے کیا چیز؟ حسد کس کو کہتے ہیں؟ کسی دوسرے کے پاس موجود کوئی بھی نعمت، کوئی بھی ایسی نعمت جو دوسرے کو حاصل ہے، اس نعمت کو دیکھنے کے بعد آدمی تکلیف محسوس کرے تو اس کو حسد کہتے ہیں۔ سامنے والے آدمی کے پاس، سامنے والی خاتون کے پاس، وہ آپ کا رشتہ دار ہو یا اجنبی ہو، حتیٰ کہ وہ آپ کا اپنا چہیتا دوست ہو یا آپ کا دشمن ہو، وہ آپ کا اپنا پسندیدہ ترین شخص ہو یا آپ کے نزدیک انتہائی ناپسندیدہ شخص ہو، اگر ایسا آدمی ہے جس آدمی کو اللہ تعالیٰ نے کسی بھی قسم کی نعمت عطا کی، کوئی بھی نعمت اللہ تعالیٰ نے اس کو عطا کی ہے، وہ نعمت دنیا کی نعمتوں میں سے ہو سکتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کو اونچا مقام عطا کیا، شہرت عطا کی، لوگ نام لیتے ہیں، بڑے احترام کے ساتھ لیتے ہیں، بڑی عزت کے ساتھ نام لیتے ہیں، یا پھر ساری دنیا میں اس کا نام مشہور ہے، ساری دنیا کے لوگ یا دنیا کی بڑی تعداد اسے جانتی ہے، یا اللہ تبارک و تعالیٰ اس آدمی کو مال و دولت سے مالا مال کرتے ہیں، دنیا کی بے شمار دولت اس کے پاس ہے، اچھا لباس ہے، اچھا گھر ہے، اچھا کھاتا پیتا ہے، گھومنے پھرنے کے لیے اچھی سواریاں اس کے پاس ہیں، کوئی بھی نعمت اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی، یا پھر اس انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے پیدائشی طور پر بہت ساری خوبیاں رکھی ہیں، شکل و صورت کا اچھا ہے، رنگ روپ کا اچھا ہے یا اچھی ہے، خوبی نعمت جو اللہ تعالیٰ نے کسی انسان کو عطا فرمائی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کیسی ہی نعمت عطا کی ہو، اور اتنا ہی نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی آدمی کو علم کی دولت عطا کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے علم سے جڑی ہوئی مختلف صلاحیتیں اس انسان کو عطا کی ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمتیں کتنی ہیں؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو نہیں شمار کر پاؤ گے، ان کا احاطہ نہیں کر پاؤ گے کہ آخر ہیں کتنی نعمتیں۔ نعمتیں بے شمار ہیں، نعمتیں بے شمار ہیں، انسانی زندگی اگر آپ دیکھیں، اس کے ظاہر، اس کے باطن، ساری کی ساری چیزوں کو آپ دیکھ سکتے ہیں، وہ اللہ کی نعمت ہی نعمت میں انسان جیتا ہے، تو کسی بھی قسم کی کوئی نعمت جو کسی دوسرے انسان کو حاصل ہے، مستقل حاصل ہو یا حاصل نہیں تھی، ابھی کے ابھی حاصل ہوئی، آپ کو خبر ملی اور آپ کے دل میں ذرا سی تکلیف کا احساس جاگتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہی اصل میں حسد ہے۔ جب آپ کے بھائی کو اللہ تبارک و تعالی یا آپ کی بہن کو، کسی مسلمان بھائی، کسی مسلمان بہن، حتیٰ کہ کسی غیر مسلم،
ایسا آدمی جو آپ کے شر میں نہیں، آپ کے خیر میں نہیں، کسی چیز میں انوال نہیں، آپ کو اس سے کوئی نقصان نہیں ہو رہا ہے، ایسے کسی آدمی کے پاس کوئی نعمت دیکھ کر آپ کو اگر جلن محسوس ہوتی ہے، آپ کو اگر جلن محسوس ہوتی ہے، آپ تکلیف محسوس کرتے، تو پھر آپ یہ سمجھ لیجئے کہ آپ حسد کی بیماری میں مبتلا ہے۔ یاد رکھیں کہ کسی بھی انسان کے پاس جب کوئی نعمت آپ کو دکھائی دیتی ہے تو عام طور پر آپ کے سامنے دو راستے کھلے رہتے ہیں، یعنی آدمی اس نعمت کے تعلق سے دو قسم کے جذبات سے دوچار ہو سکتا ہے۔ ایک جذبہ یہ ہے کہ اس نعمت کو دیکھ کر آدمی کے دل میں تکلیف ہوتی ہے، اور تکلیف ہونے کے بعد وہ آدمی کڑن محسوس کرتا ہے، کڑن محسوس کرتا ہے، یہ حسد ہے۔ اور یہی جذبہ تھوڑے سے فرق کے ساتھ کہ سامنے والے آدمی کے اندر جب کوئی خوبی، کوئی نعمت دکھائی دیتی ہے تو اس نعمت کو دیکھنے کے بعد آدمی یہ محسوس کرتا ہے کہ میرے پاس یہ نعمت نہیں ہے، لیکن اسے سامنے والی کی نعمت سے جلن محسوس نہیں ہوتی، وہ آدمی یہ کہتا ہے اے کاش کہ یہ مجھے بھی حاصل ہوتا۔ اب یہ کہنے والا کہ اے کاش یہ مجھے بھی حاصل ہوتا، یہ کہنے والا دو حالتوں سے گزر سکتا ہے، یا تو یہ کہ اس سے چھن جائے، اس کے پاس سے ختم ہو جائے، اس کے پاس سے ضائع ہو جائے اور مجھے مل جائے، یہ حسد ہے، اور دوسرا یہ کہ آدمی سامنے والے کا برا نہیں چاہتا، کہتا ہے اسے دیا ہے دیا، ٹھیک ہے، کاش کہ مجھے بھی ملتا تاکہ میں بھی بہت کچھ کرتا، میں بھی اس کی طرح ان نعمتوں سے مالا مال ہوتا، خوشحال رہتا، ان نعمتوں سے مستفید ہوتا۔ اسلامی شریعت کی نظر میں اس کو رشک کہتے ہیں، عربی میں اس کو غبطہ کہتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات بیان کرتے ہوئے فرمایا، صحیح بخاری وغیرہ کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہا لا حسد الا فی اثنتین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حسد جائز نہیں مگر دو چیزوں میں، اس لیے کہ وہ دو چیزوں میں جس کیفیت کا تذکرہ ہے وہ حسد نہیں، وہ رشک ہے۔ حالانکہ جذبہ وہی ہے کہ سامنے والی کی نعمت کو دیکھ کر رد عمل پیدا ہو رہا ہے، لیکن وہ رد عمل جب نیکی کے جذبے کے ساتھ ہوتا ہے، اچھے جذبے کے ساتھ ہوتا ہے، جس میں سامنے والے کی نعمت کے زائل ہو جانے، چھن جانے والی کوئی بات نہیں ہوتی، تو اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جائز ہو جاتا ہے، یہ رشک کہلاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دو قسم کے لوگوں پر رشک کیا جا سکتا ہے، ایک وہ آدمی جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوب مال عطا فرمایا، مال و دولت سے اللہ تعالیٰ نے مالا مال کر کے رکھا، اب وہ آدمی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی دولت کو دائیں بھی خرچ کرتا ہے، بائیں بھی خرچ کرتا ہے، جو نیکی کا موقع آیا ہر نیکی کے موقع پہ آگے بڑھ کر حصہ لیتا ہے، ہر نیکی میں کچھ نہ کچھ اپنا حصہ لگانے کی کوشش کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر ایسے کسی آدمی کو دیکھ کر آپ کے دل میں یہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ کاش کہ اللہ نے مجھے بھی دولت دی ہوتی تو میں بھی ایسے ہی خرچ کرتا، یا آپ یہ تمنا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی دے تاکہ میں بھی ایسے خرچ کروں، اسلامی شریعت کہتی ہے کہ ایسا کرنا آپ کے لیے جائز ہے، یہ حسد نہیں ہے، یہ جلن نہیں ہے، یہ سامنے والے کی نعمت اور اس کی خوشحالی کو دیکھ کر کڑنا نہیں ہے، یہ آدمی کی اتنے نعمت کو دیکھ کر تکلیف محسوس کرنا نہیں ہے، بلکہ نیکی میں مسابقت ہے، نیکی میں منافست ہے، نیکی میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کا جذبہ ہے۔ ایک آدمی جس طرح اپنے مال سے دنیا کا بھلا کر رہا ہے، خود بھی دنیا کا بھلا چاہنے والا جذبہ ہے، اس میں شر کا کوئی جذبہ نہیں، اس لیے اسلامی شریعت کہتی ہے کہ یہ جائز ہے۔ اور دوسرا آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، کہا کہ جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کی دولت عطا فرمائی، وہ قرآن کا حافظ ہے، قرآن کو سمجھنے پڑھنے والا ہے، اور وہ رات میں اٹھ اٹھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے اور قرآن کی تلاوت کرتا ہے، وہ انتہائی قابل رشک انسان ہے، جسے اللہ تعالیٰ نے علم کی دولت بھی دی، قرآن کی دولت بھی دی، اور قرآن کی دولت کو صحیح طریقے سے استعمال کرنے کی توفیق بھی دی، قرآن کی دولت کو لے کر اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کھڑے ہونے، قیام کرنے، عبادت کرنے، تہجد پڑھنے کی توفیق اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے، یہ آدمی بھی انتہائی قابل رشک ہے۔ اگر کوئی آدمی یہ تمنا کرتا ہے کاش مجھے بھی قرآن ایسے ہی یاد ہوتا، اے کاش میں بھی حافظ قرآن بن جاتا اور میں بھی قرآن کو ایسے ہی پڑھا کرتا، سمجھا کرتا، اور اللہ تعالیٰ کی راتوں میں اٹھ کر عبادت کیا کرتا، تو اس کے اندر بھی شر کا کوئی جذبہ نہیں، سامنے والے کی نعمت پر جلن نہیں، سامنے والے کی نعمت سے حسد نہیں، بلکہ سامنے والے کی نعمت میں منافست ہے، مقابلہ کرنا چاہتا ہے، نیکی میں اس کے شانہ بشانہ یہ بھی آگے بڑھنا چاہتا ہے، اس کی طرح یہ بھی قدم بڑھانا چاہتا ہے، اسلامی شریعت کہتی ہے کہ یہ عین جائز عمل ہے۔
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بیان فرمائی اس کا خلاصہ یوں دیکھیے کہ سامنے والے کی نعمت کو دیکھنے کے بعد آپ کے دل میں جو رد عمل میں ریاکشن میں جو احساس آپ کے دل میں جاگے گا, آپ اس کی طرف سے چوکن نہ رہیں. آپ اس کی طرف سے چوکن نہ رہے, وہ احساس یا تو بہت اچھا احساس ہو سکتا ہے اگر وہ رشک ہے, یا وہ بہت ہی خطرناک قسم کا مرض ہو سکتا ہے, خطرناک قسم کی بیماری ہو سکتی ہے اگر وہ حسد ہے. ناظرین کرام اور خواتین اسلام, آپ یہ بات یاد رکھیے, حسد تین درجوں میں ہوتا ہے. وہ کیا ہے؟ سب سے پہلا درجہ یہ ہے کہ آدمی سامنے والے کی نعمت کو دیکھ کر جلن محسوس کرتا ہے. یہ انتہائی پوشیدہ قسم کا مرض ہے, آدمی کو پتہ ہی نہیں چلتا. اچانک کسی کی نعمت کا تذکرہ آتا ہے, بے ساختہ انسانی دماغ کے اندر اس کی برائیاں جنم لینے لگتی ہیں. کسی کی اچھائی کا تذکرہ ہوا, آدمی بے دریغ اس کی برائیاں ذکر کرنا شروع کر دیتا ہے. یہ حسد ہے کہ آپ سے اس کی نیکی برداشت نہیں ہو رہی, آپ کو جلن محسوس ہو رہی, فوراً آپ اس کی برائیاں, آپ کا دل و دماغ آپ کو یاد دلا رہا ہے, آپ کے اندر کا شیطان اس کی برائیاں یاد دلا رہا ہے, اس کو نعمتیں حاصل ہیں. تین درجے ہیں حسد کے. سب سے پہلا درجہ یہ ہے کہ سامنے والے کی نعمت پر آپ جلن محسوس کریں. آپ نے کچھ کیا نہیں لیکن آپ محسوس کر رہے ہیں جلن, تکلیف محسوس کر رہے ہیں. یہ تکلیف محسوس کرنا اپنے آپ میں اس بات کی دلیل ہے کہ حسد کا ابتدائی درجہ آپ کے دل و دماغ کے اندر جگہ کر چکا ہے, آپ کے دل میں گھر کر چکا ہے, آپ کے دل کو حسد کا مرض لگ چکا ہے, آپ حسد کے بیمار بن چکے ہیں. یہ سب سے پہلا درجہ اور بڑا ہی خطرناک درجہ ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اکثر و بیشتر لوگ اسے پہچان نہیں پاتے کہ یہ حسد ہے. حسد کا دوسرا درجہ یہ ہے کہ آدمی یہ تمنا کرتا ہے, آدمی یہ تمنا کرتا ہے کہ یہ اس آدمی سے چھن جائے. صرف جلن نہیں, جلن اب آگے بڑھتی آدمی کرتا ہے, کسی طرح اس آدمی کے پاس سے یہ نعمت چھن جائے, یہ نعمت ختم ہو جائے, یہ نعمت ضائع ہو جائے, کسی نہ کسی طریقے سے یہ نعمت اس سے دور ہو جائے, اس نعمت کے ختم ہونے کی تمنا کرے. اور حسد کی عام تعریف یہی کی جاتی ہے, تمنی زوال نعمت الغیر, کہ کسی آدمی کی غیر کی نعمت کے چھن جانے کی تمنا کرنا, یہ اصل میں حسد ہے. یہ حسد کا دوسرا درجہ ہے. اور حسد کا تیسرا ایک درجہ ہے, وہ کیا ہے؟ آدمی تمنا یہ کرتا ہے کہ یہ نعمت مجھے حاصل ہو جائے, لیکن مجھے حاصل ہو نہ ہو لیکن اس آدمی سے چھن جائے. آپ اگر یہ تمنا کریں کہ جو نعمت اسے حاصل ہے وہ مجھے بھی حاصل ہو, اور نیک جذبے کے ساتھ آپ تمنا کریں کہ اس نعمت کے ملنے کے بعد رب کے شکر گزار بنیں گے, اس کے بتائے ہوئے خیر کے راستوں میں اس نعمت کا بہتر استعمال کریں گے, یہ تو آپ کی نیکی اور اچھائی ہے. لیکن آدمی کی تمنا ہی یہ ہوتی ہے, اس سے چھن جائے مجھے مل جائے, وہ محروم ہو جائے میں نواز دیا جاؤں, اس کے پاس سے وہ نعمت کسی نہ کسی طرح ختم ہو جائے لیکن میرے پاس آ جائے. اور کبھی جلن اتنی شدید ہوتی ہے, خیر سے مجھے نہ ملے نہ ملے لیکن کم از کم اس کے پاس سے چھن جانا چاہیے. تو یاد رکھیں یہ تین درجات ہیں. پہلا درجہ ہے آدمی جلن محسوس کرے, تکلیف محسوس کرے. دوسرا درجہ یہ ہے کہ جلن کے ساتھ آدمی یہ تمنا کرے کہ سامنے والے کے پاس سے یہ نعمت چھن جائے. اور تیسرا درجہ یہ ہے سامنے والے کے پاس سے چھن جائے اور چھن کر مجھے مل جائے. یہ حسد کا جو ہے انتہائی خطرناک درجہ ہے. اور اسلامی شریعت کی نظر میں یہ تینوں کے تینوں درجے انتہائی خطرناک قسم کا مرض ہیں. میں نے جیسے کہا یہ سامنے والے سے پہلے خود کا جائزہ لینے والی بات ہے کہ آپ کے سامنے کسی کی نعمت کا تذکرہ ہوتا ہے, کسی کی خوبی کا, کسی کی اچھائی کا ذکر ہوتا ہے, تو آپ دیکھیے آپ کے دل پہ کون سی کیفیت گزرتی ہے. اور عام طور پر ہمارے دل میں حسد ہے کہ نہیں ہے, جائزہ لینے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے ہم پیشہ لوگوں کی نعمتوں کا یا ان کی کامیابیوں کا جب تذکرہ سنتے ہیں تب آپ کے دل کی کیفیت کیا ہوتی ہے دیکھیں. سبحان اللہ, اللہ حفاظت فرمائے ہمارے دلوں کی اور ہماری اور آپ کی, کہ یقین مانیں اگر ہم محسوس کرنے لگ جائیں, شاید ذرا دور کے لوگوں کی نعمتیں برداشت ہو بھی جائیں, لیکن مسئلہ ہمارے دلوں کا ایسا ہے جو جتنا قریبی ہوتا ہے اس کی نعمت اتنی ہی زیادہ ہمیں تکلیف دیتی ہے. اللہ حفاظت فرمائے. جن کے ساتھ ہمارا کسی بھی حوالے سے تعلق ہوتا ہے, تجارت میں شریک ہیں یا پھر جو ہے علم کے معاملے میں شریک ہیں یا دولت کے معاملے میں شریک ہیں یا شہرت یا نام کے معاملے میں شریک ہیں, سامنے والے کی کوئی بھی کامیابی آتی اچانک ہمارے دل میں تکلیف ہونے لگتی, یہ حسد ہے, یہ حسد ہے.
اور ضرورت اصل میں اسی بات کی ہے کہ ہم اسے پہچانیں کہ یہ دل کو لگنے والا مرض ہے، دل کی بیماری ہے اور انتہائی خطرناک بیماری ہے، اگر سامنے والے کی ایسی کسی نعمت، کسی کامیابی پر میرے اور آپ کے دل میں اس قسم کا کوئی جذبہ پیدا ہو، ان تینوں درجات میں سے کوئی بھی درجہ محسوس ہو، یہ دل کی بیماری ہے۔ اور قرآن مجید کی آیت کے مطابق، جو آیت میں نے آپ کے سامنے درس کے ابتدا میں پڑھی، اس آیت کے مطابق یہ حسد یہودیوں کی صفت ہے، یہ حسد یہودیوں کی صفت ہے، یہودیوں کا اپنا جو ہے معاملہ، یہ یہودیوں کی اپنی عادت ہے۔ یہودیوں کا معاملہ کیا تھا؟ آپ یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں، آپ نے سنا ہوگا، آپ نے پڑھا ہوگا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے، نبی بنائے جانے سے پہلے، یہودی اس بات کی امید رکھے ہوئے تھے کہ وہ لوگ اگلے نبی کے امتی بھی بنیں گے، یعنی اگلے نبی بھی انہی کی قوم میں آئیں گے، یہود ہی کے اندر نبی بھیجے جائیں گے، یہ ان کو امید تھی۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یہودیوں میں پیدا کرنے کے بجائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے عربوں میں پیدا فرمایا، عرب کے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دولت سے، آخری نبی کی رسالت سے مالا مال فرمایا، تو ان کو جلن ہوئی کہ وہی نعمت جو ہمیں ملنی تھی ہمارے بجائے دوسروں کو مل گئی، عربوں کو مل گئی، تو اب ان کو جلن محسوس ہو رہی، جلن محسوس ہو رہی۔ اسی لیے ساری زندگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہی طرز عمل انہوں نے اختیار کیا کہ کسی طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بعثت ختم ہو جائے۔ ختم کا مطلب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کر دیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کر دیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی نہ کسی طریقے سے اس دنیا سے ختم کر دیں، تاکہ جیتے جی یہ نبی ہمارے بجائے عربوں کے درمیان نہ رہے۔ جتنی مرتبہ یہ دیکھتے، وہ محسوس کرتے کہ یہ عربوں کے درمیان نبی بنا کر بھیجے گئے، ان کے دلوں کے اندر یہ احساس شدید ہوتا کہ یہ نعمت ہمیں کیوں نہیں ملی۔ اسی حسد کے جذبے کے تحت ان لوگوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وقتاً فوقتاً قتل کرنے یا قتل کروانے، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عین موقعوں پہ، خطرناک موقعوں پہ، جنگ خندق جیسے موقع پر دھوکہ دے کر کسی نہ کسی طریقے سے نقصان پہنچانے کی کوشش کی، تاکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ شہید کر دیے جائیں، یا نعوذ باللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قتل ہو جائے۔ اس طرح ان کے دل ٹھنڈے ہو جائیں گے کہ ہمیں بھی نہیں ملے، اور ان لوگوں کو ملے تو ان کے پاس سے بھی چھین لیے گئے، عربوں کے پاس سے بھی چھین لیے گئے۔ یہودیوں کی ساری دشمنی کی بنیاد حسد ہے۔ اور قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بات بیان فرمائی ہے وہ بڑی اہم ہے، یاد رکھیں۔ اللہ نے کہا لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا، کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان والوں سے انتہا درجے کی دشمنی کرنے والے اگر آپ کسی کو پائیں گے تو وہ کون ہوں گے؟ کہا سب سے پہلے نمبر پر یہود کا تذکرہ کیا، اور دوسرے نمبر پر مشرکین کا تذکرہ کیا۔ یہاں میں یہود کے کردار پہ بات نہیں کرنا چاہتا ہوں، لیکن میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ حسد کتنا خطرناک مرض ہے کہ مشرکین، جن کی بت پرستی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی کی بنیاد تھی، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ناراض رہنے یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی کرنے کی بنیاد بت پرستی کا جو جذبہ تھا، یہود کے اندر وہ بت پرستی کا جذبہ نہیں تھا، ان کے اندر حسد کا جذبہ تھا۔ لیکن اس حسد کے جذبے نے یہودیوں کے اندر جو دشمنی پیدا کی، وہ دشمنی اس قدر خطرناک تھی، وہ دشمنی اس قدر زیادہ غیر معمولی تھی، جو دشمنی شرک کا احساس یا بت پرستی کا جذبہ مشرکین کے اندر پیدا نہ کر سکا۔ سب سے زیادہ خطرناک دشمنی یہودیوں نے نبھائی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور اس ساری دشمنی کا دار و مدار صرف حسد پر، صرف جلن پر، صرف اسی جذبے پر ہے۔ اور یہیں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں یا لگا سکتی ہیں کہ اسلامی شریعت کی نظر میں یہ حسد دل کی کتنی خطرناک بیماری ہے، اور یہیں سے آپ یہ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگر آدمی حسد کے جذبے اور حسد کی بیماری سے اپنے آپ کو پاک نہ کر سکا، تو وہ اس مقام پر بھی پہنچ سکتا ہے جہاں سے یہودیت کے دروازے کھلتے ہیں، اللہ حفاظت فرمائے۔ آدمی اس مقام تک بھی پہنچ سکتا ہے جس مقام پر پہنچنے کے بعد یہودیوں کی روش وہ اختیار کر لے، نعوذ باللہ من ذلک۔
حسد انتہائی خطرناک قسم کا مرض ہے، حسد انتہائی خطرناک قسم کا مرض ہے۔ یہ بات قرآن مجید کی اس آیت سے پتا چلتی ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، کہا کہ یہ لوگ مسلمانوں کو، مومنوں کو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو جو اللہ تعالیٰ کا فضل عطا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کا جو فضل نصیب ہوا ہے، کیا اس فضل کے ملنے پر ان سے حسد کر رہے ہیں؟ یعنی بتانا یہ ہے کہ یہ جتنی بھی بحث و مباحثے کی، جدل و مناظرے کی یا دوسری ساری باتیں کر رہے ہیں، یہ ساری کی ساری باتیں ثانوی ہیں، اصل جو جذبہ کار فرما ہے، اصل جو جذبہ موجزن ہے، اصل جو جذبہ ان کو حرکت میں لا رہا ہے، اصل جو جذبہ ان سب کے پیچھے ہیں، وہ ان کا اپنا حسد ہے۔ ناظرین کرام اور خواتین اسلام، ہماری اپنی جو گفتگو جاری ہے یہ دل کی بیماریوں کے سلسلے میں، یہ جو دل کی بیماری ہے جسے ہم نے حسد کہا ہے، یہ ہمارے سماج کی بہت بڑی سچائی ہے اور بہت بڑی حقیقت ہے جس کا مشاہدہ صبح و شام کر سکتے ہیں۔ اور میں ایک بات آپ کے سامنے کہوں کہ جو صفات، جو پہچان حسد کے درجات کی شکل میں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اسے آپ پرایوں میں بعد میں تلاش کریں، اور بہتر یہ ہے کہ آپ تلاش ہی نہ کریں، بہتر یہ ہے کہ آپ سامنے والے کے اندر تلاش ہی نہ کریں، آپ ان صفات کو سب سے پہلے اپنے اندر تلاش کریں۔ آپ دیکھیں کہ سامنے والے کی خوبیوں کے تذکرے کے بعد آپ کے دل پہ کیا گزرتی ہے، آپ کے دل میں کیا احساسات گزرتے ہیں۔ سامنے والے کی نعمت چاہے آپ خود مشاہدہ کریں، آپ خود دیکھیں، یا کوئی دوسرا آدمی آپ کے سامنے دیگر ایک آدمی کی خوبیوں کا تذکرہ کر رہا ہے، اس کی نعمتوں کا تذکرہ کر رہا ہے، اس کو سننے کے بعد، ان کا مشاہدہ کرنے کے بعد یا ان کو دیکھنے کے بعد آپ پر کیا کیفیت گزرتی ہے، آپ اپنے نفس کا جائزہ لیں۔ اور جیسے میں نے کہا، وہ درجہ تو شاید بہت سارے لوگ کہیں کہ نہیں، ہم تو کبھی ایسا نہیں چاہتے، ہم تو کبھی ایسا نہیں چاہتے کہ سامنے والے کی نعمت ضائع ہو جائے، وہ برباد ہو جائے، ختم ہو جائے۔ آپ سچے ہیں اس معاملے میں، میں آپ کتابات کی تصدیق کرنے کے لیے تیار ہوں کہ آپ یقیناً سچے ہو سکتے ہیں اس بات میں کہ آپ کے دل میں اس درجے کا حسد نہیں ہوگا۔ لیکن اگر یہ درجہ نہیں ہے تو آپ یہ بھی نہ سمجھیں کہ آپ کے اندر سرے سے حسد ہے ہی نہیں۔ معیار یہ رکھیں کہ سامنے والے کی نعمتوں کا تذکرہ ہونے کے بعد کیا آپ کے دل میں جلن محسوس ہوتی ہے، آپ کے دل میں تکلیف محسوس ہوتی ہے۔ میں نے آپ کے سامنے اس کی ایک مثال دی کہ بہت آسان سا آپ ایک اصول دیکھ لیں کہ جیسے ہی سامنے والے کی خوبی کا پتہ چلتا ہے، اس کی خوبی کا تذکرہ ہوتا ہے، آپ کا دماغ طرح طرح کی اس کی خرابیاں نکال کر باہر ظاہر کرتا ہے، بار بار یاد دلاتا ہے، وہ اس کے اندر تو یہ ہے، اس کے اندر تو یہ فلاں، بھائی اس کے اندر خرابیاں ہیں، لیکن فی الوقت جس نعمت کا، جس خوبی کا تذکرہ ہو رہا ہے وہ تو حقیقت ہے۔ اس نعمت کے اعتراف کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ان برائیوں سے پاک ہو، اس کی برائیاں برائیاں ہیں، تو یہ نعمت اس کی اچھائی، اس کی خوبی، اس کا کمال، اس کو بھی تو مانو۔ اگر آپ کے دل میں جلن محسوس ہوتی ہے، یا آپ کا دماغ فوراً اس کا منفی چہرہ، یا اس کا منفی رویہ، یا اس کے منفی پہلو آپ کے سامنے لاتا ہے، تو آپ سمجھ جائیے کہ آپ حسد کے بیمار ہیں، حسد کی بیماری آپ کو لگ چکی ہے۔ ضروری نہیں کہ وہ انتہا درجے تک جا کر لگی ہو، آپ ابتدائی درجے میں حسد کے بیمار ہیں۔ آپ اپنے آپ کو پہچانیے، اپنے دل کو لگنے والے مرض کو پہچانیے، اپنے دل کو لگنے والی اس بیماری کو پہچانیے، اور پہچان کر اپنے دل کی اس مرض سے چھٹکارا پانے کی فکر کیجیے۔ میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ آج ہم نے حسد پر گفتگو شروع کی ہے، لیکن حسد سے واقعی معنوں میں کیا کیا نقصانات ہوتے ہیں، اور حسد کے سلسلے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا تنبیہات فرمائی ہیں، یہ ساری باتیں انشاءاللہ ہم لوگ اگلے ایپیسوڈ کے اندر بھی سنیں گے، اگلے درس کے اندر بھی سنیں گے۔ لیکن آج ہم نے کوشش کی ہے کہ حسد کا مرض کیا ہے، اس کی پہچان متعین کریں، اور جیسے میں نے کہا، پرایوں کی فکر بعد میں کریں، سب سے پہلے اپنی فکر کریں، اپنے اندرون جھانکیں، اور اگر اللہ نہ کرے یہ مرض ہم میں کسی کے اندر پایا جاتا ہو، اس کے علاج کے راستے پہچانیں، اور ان سے اپنے آپ کو اور اپنے دل کی اصلاح کی فکر کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ حسد کی بیماری سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ قلب سلیم کی دولت سے ہم سب کو مالا مال فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔